2022 माह रमज़ान करीम दूसरा जुमा मुबारक रब ने हमें मस्जिद में अव्वल वक्त में आने की तौफीक अता फरमाई। इस पर हम अपने मालिक, अपने रब, अपने अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। मेरे दोस्तों, आज मक्का मदीना की बातें करनी हैं और ये ऐसा मौजू है कि इसकी गुफ्तगू करते हुए दिल चाहता है कि घंटों बंदा मक्का मदीना की बातें करता रहे, लेकिन मजबूरी है, हर बंदा कामकाज वाला है। तो बहुत अरसा हुआ हरमैन तैयबैन की सरहदें उम्मत पर बंद हो गईं। अब अल्लाह की मेहरबानी से, अल्लाह के करम से मुसलमान मक्का मदीना का सफ़र कर रहे हैं, जो इंतहाई बाज़ौक़ सफ़र, तसव्वुरात की पाकीज़गी का सफ़र, रहमतों के हुसूल का सफ़र, करम नवाजियों का सफ़र, अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निशाने कदम से बरकतें पाने का सफ़र, हजूर की गलियों से बरकतें हासिल करने का सफ़र है। तो अगर कोई बंदा जा न सके, जाहिर सी बात है, बहुत सारी ज़िंदगी की मजबूरियां होती हैं। हर मुसलमान मक्का मदीना जाना चाहता है लेकिन मजबूरियों की वजह से नहीं जा पाता। तो ये ज़िक्र इसलिए कर रहे हैं कि बंदा जा नहीं सका तो सोच तो सकता है ना, वो ख्याल तो पैदा कर सकता है, वो बातें अपने तसव्वुर में तो ला सकता है। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि जो नहीं गया वो जाने वालों की कबूलियत की अलामत बन जाता है। जो नहीं जा सका उसकी जो ठंडी आ है। हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक हज से वापस आए। जब वापस आए तो एक नौजवान से मिले। वो नौजवान कहता है कि हुजूर आप कहाँ से आ रहे हैं? कहते मैं मक्का मदीना का सफ़र करके आ रहा हूँ। तो गरीब बंदा था, कहता है ये जब ठंडी आह निकली ना तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मुबारक कहते हैं मियाँ हज दा सवाब तू ले ले ते ठंडी आह मैनू अता कर दे। तो बाज़ दफ़ा जो हसरत की आह होती है, जुदाई की आह होती है, वारफ्तगी व इश्क की आह होती है, वो बड़ी बड़ी मंजिलें तय करवा देती है। तो मैंने इस मौजू का इंतखाब इसलिए किया कि सीज़न चल रहा है, मक्का मदीना लोग जा रहे हैं। हमारी मस्जिद से भी अहबाब अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 50 मुसलमान मर्द औरत वो मदीने के सफ़र पर हैं। तो मैं चाहता हूँ जो नहीं जा रहे उनकी ठंडी आह निकले, उनकी ठंडी आह निकले तो जाने वालों का ये ज़ादे राह हो जाएगा, ये ज़ादे राह हो जाएगा। और हम तसव्वुर में आज माह रमज़ान के दूसरे जुमे में हम हुजूर के रोज़े को देखें, काबा मुशर्रफा को देखें, और जो जाने वाले हैं वो तैयारी कर लें कि यहाँ जाना है, किस जगह जाना है। याद रखें, मक्का मदीना का सफ़र सैरो तफरी का सफ़र नहीं है, अपने तसव्वुर की आंख को जगाने का सफ़र है, नबी की ज़ात को अपनी सोचों में लाने का सफ़र है, कदम कदम पर हुजूर को महसूस करने का सफ़र है। वहां बंदा काबे के गिर्द जब कदम उठाए तो वो महसूस करे कि खुदा की कसम ये वही जगह है जहां 1 लाख से ज्यादा नबियों ने आकर कदम लगाए हैं और हुजूर के कदम वहां पर लगे हैं। वहां बंदा कदम उठाए ना तो वहां तबीयत ही हशाश बशाश हो जाती है। क्योंकि बाज़ लोग पहले मक्का जाते हैं तो हम मक्का से आगाज़ करते हैं। ये मक्का शहर वो अजीम शान शहर है। हमारे बाप हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम को जब आसमानों से, जन्नत से रब ने ज़मीन पर भेजा, आप फिर हज करने के लिए मक्का की तरफ जब गए तो आप मक्का जब हज करने हज़रत बाबा आदम अलैहिस्सलाम पहुंचे तो आपने वहां फरिश्तों को तवाफ करते देखा। अंदाजा लगाएं, हमारे जाने से काबा, बाद लोग कहते हैं यार काबे में ये लफ्ज भी बोल दिए गए जब ये कोरोना का केसेस थे कि वहां तो कोई है नहीं। याद रखें, काबा इंसानों का मोहताज नहीं है, अलबत्ता
فرمایا گیا کہ رب نے کعبے سے وعدہ کیا، اے کعبے قیامت تک 6 لاکھ لوگ تیرا طواف کرتے رہیں گے، اور کہا جب انسان کم ہوں گے تو میں فرشتے بھیج دوں گا۔ 6 لاکھ کا فگر کعبے کے ارد گرد ہمیشہ برقرار رہتا ہے، انسان کم ہوتے ہیں تو فرشتے آ جاتے ہیں اور وہ کعبہ مشرفہ کا طواف کرتے رہتے ہیں۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے جب کعبہ مشرفہ کو دیکھا تو وہاں فرشتے طواف میں مصروف تھے اور عرض گزار ہوئے کہ حضور ہزاروں سال پہلے جب زمین کو رب نے بنایا اور آپ جنت میں موجود تھے اور زمین کے اوپر رب نے ہماری ڈیوٹی لگائی تو ہم نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یا رب جس طرح آسمانوں میں بیت المعمور کا طواف جاری ہے، زمین پر ہمارے لیے بھی کوئی ایسا گھر بنا دے جس کا ہم طواف کریں۔ تو رب تعالیٰ نے ہزاروں سال پہلے بیت المعمور کی سیدھ میں کعبہ مشرفہ بنا دیا جس کا طواف حضرت آدم کی آمد سے پہلے بھی فرشتے برقرار کرتے رہے۔ اور پھر حضرت آدم علیہ السلام نے جب کعبے کو دیکھا تو اللہ رب العالمین کے حضور عرض کی، یا رب میری اولاد میں کوئی بندہ ایسا مقرر کر دے جو تیرے کعبے کا، اس پہلے زمرد اور خوبصورت جنتی پتھروں سے کعبہ تیار تھا، کہا کہ میری اولاد میں کسی کو یہ سعادت بخش کہ تیرے کعبے کی تعمیر کرے۔ تو رب تعالیٰ نے جواب دیا، اے آدم تیری اولاد میں حضرت ابراہیم وہ خوش نصیب بندہ ہے جس کی پشت سے محمد عربی کو پیدا کرنا ہے، وہ حضرت ابراہیم میرے کعبے کا جو ہے نا وہ نئے سرے سے تعمیر کریں گے۔ اور یہ پھر ایسے ہی ہوا، کعبہ جب حضرت نوح علیہ السلام کی امت پر پانی کا عذاب آیا، زمین پر پانی ہی پانی پھیل گیا تھا، تو پھر یہ کعبہ جو اس ٹائم خوبصورت جنتی پتھروں سے فرشتوں نے تعمیر کیا تھا، وہ کعبہ آسمانوں کی طرف اٹھا دیا گیا اور وہاں ایک چھوٹی سی ڈھیری بنا دی گئی، اور پانی جب خشک ہوا پھر وہاں پر وقت کے جتنے بھی نیک لوگ آتے رہے، لیکن کعبے کو تعمیر کرنے کی سعادت رب نے ہمارے نبی پاک علیہ السلام کے جد اعلیٰ حضرت ابراہیم کو عطا فرمائی۔ آپ کے جب 2 بیٹے ہوئے، حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل، حضرت اسماعیل اپنی امی حضور کے ساتھ مکہ پاک کے اندر اس کو آباد کرنے کے لیے رکے، اور جب جوان ہوئے تو حضرت ابراہیم مکہ میں آئے۔ اس وقت رب نے حکم دیا، اے ابراہیم تو وہ خوش نصیب بندہ ہے کہ جس کو میں نے یہ سعادت بخشی ہے کہ میرے کعبے کی تو تعمیر کرے گا۔ اس وقت میرے دوستو کعبہ مشرفہ کی تعمیر جب ہونے لگی تو رب تبارک و تعالیٰ کے نبی، ہمارے پیارے نبی کے جد اعلیٰ حضرت ابراہیم نے عرض کی، یا رب اس کی بنیادیں کہاں کہاں رکھنی ہے؟ اے لوگو آج ہم گھر بناتے ہیں، کسی کا پیر صاحب اس کی بنیاد کا آغاز کرتا ہے، کسی کا استاد، کسی کا باپ اس کی نشاندہی کرتا ہے، لیکن مکہ پاک میں موجود کعبہ مشرفہ وہ عظیم الشان عمارت ہے جس کی حد بندی خود رب تعالیٰ نے فرمائی۔ اور رب تعالیٰ نے کہا کہ اے ابراہیم میں تمہارے اوپر بادل بھیج رہا ہوں، یہ بادل یہاں پر آ کے سایہ کرے گا، جہاں جہاں بادل کا سایہ جائے اس جگہ پر نشان لگا لو، 1 انچ بھی وہاں سے ادھر ادھر نہیں ہونا چاہیے۔ تو جہاں جہاں بادل نے سایہ کیا، حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے وہاں نشاندہی کی، اور پھر وہاں پر جو ہے وہ پتھر اٹھا کے حضرت اسماعیل پیش کرتے، جناب ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام اس کو دیوار کے اوپر لگا دیتے۔ جب دیوار اونچی ہو جاتی تو جس پتھر کے اوپر حضرت ابراہیم کھڑے تھے وہ پتھر فضا میں بلند ہو جاتا، اور اس طریقے سے وہ جس طرح ہم گو لگاتے ہیں اس کی ضرورت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نہیں تھی، اور یہ عمارت بنتی رہی۔ پھر اس کے اندر خوبصورت حجر اسود کو نصب کرنے کا معاملہ آیا تو فرشتے جنت کے اندر سے یہ پتھر لے کر آئے۔ اب سن لیجئے یہ پتھر کتنا خوش نصیب ہے، کہا کہ جب رب تعالیٰ نے لوگوں سے عہد لیا تھا نا، الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو آگے سے مسلمانوں نے کہا تھا قالو بلا، کیوں نہیں، تو ہمارا رب ہے۔ تو کہا کہ اس عہد میں جتنے مسلمانوں نے اللہ کو مانا
ان کی لسٹ رب تعالیٰ نے حجر اسود کو کھلا دی. اللہ اکبر. یہ حجر اسود ہمارے ایمان کا گواہ ہے. ہمارے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود کے پاس آئے تو حجر اسود کو چوما اور پھر کہا اے پتھر تو نفع نقصان نہیں دے سکتا, میرے نبی نے تمہیں چوما ہے تو میں تمہیں چوم رہا ہوں. ان کا اپنا عشق تھا. اب حضرت مولا کائنات علی المرتضیٰ بھی کھڑے ہوئے تھے تو وہ کہتے ہیں کہ اے امیر المومنین, یہ پتھر نفع بھی دیتا ہے رب کی عطا سے اور نقصان بھی دیتا ہے. کہا کہ کیسے؟ پھر انہوں نے یہ حدیث پیش کی کہ یہ پتھر میدان معاشر میں ہر مسلمان کے ایمان کی گواہی دے گا اور اس گواہی کی بنیاد پر رب تعالیٰ اپنے بندوں کو جنت عطا فرمائے گا. اور یہ پتھر کافروں کے کفر کی گواہی دے گا اور اس گواہی پر وہ جہنم میں ڈالے جائیں گے. تو یہ پتھر سعادتیں پانے کا سبب بنتا ہے. یہ حضرت عمر کی باتیں حضرت علی المرتضیٰ سے ہوئیں. تو میرے دوستو, یہ کعبہ مشرفہ کی عمارت, اس میں حجر اسود نصب کر دیا گیا. پھر بعد میں جیسے دوبارہ تعمیر اہل قریش نے بھی مکہ میں کعبہ مشرفہ کی ہے, تو اس وقت پھر جب حجر اسود لگانا تھا تو وہ پریشان تھے کہ کون سی برادری اٹھا کے پتھر کو لگائے. نبی پاک سے پھر مشورہ کیا گیا. اس ٹائم اعلان نبوت نہیں کیا تھا, تو آپ نے دانائی والا مشورہ دیا, اپنی چادر بچھا دی, کہا اس میں پتھر رکھو اور اس کے کونوں سے ہر برادری کا جو امیر ہے وہ اس کو پکڑ لے. وہ پکڑ کے کعبے کے پاس آئے تو حضور نے پھر اٹھا کے اس کو وہاں نصب کر دیا. تو یہ نبی پاک کے ہاتھ اس طریقے سے بھی اس پتھر کو لگے ہیں. پھر یزید کے دور کے اندر یہ کعبے کی دیوار منہدم بھی ہوئی اور اس کے بعد ایک گروہ مکے کے اوپر حملہ آور ہوا تھا, انہوں نے حجر اسود نکال لیا تھا اور اس کو توڑ دیا تھا. اب جو یہ آپ حجر اسود دیکھتے ہیں, اس میں اس حجر اسود کے ٹکڑے جو ہیں وہ سیمپل کے طور پر اندر لگے ہوئے ہیں. یہ پورا گول گول حجر اسود نہیں ہے, اس میں ٹکڑے ہیں حجر اسود کے جو اس کے اندر نصب کیے ہوئے ہیں. اس کے اندر ان لوگوں نے اس کو توڑ دیا تھا اور بعد میں پھر مسلمان اور حکمرانوں نے ان سے اس کو چھڑوایا. تو یہ الغرض تاریخ بدلتی رہی ہے, مختلف حکمران آتے رہے ہیں, ظالم بھی آئے ہیں, اچھے بھی آئے ہیں, نیک بھی آئے ہیں, انصاف والے بھی آئے ہیں. الغرض کعبہ مشرفہ اس کی تاریخ امن سے بھری ہوئی ہے, رحمتوں سے بھری ہوئی ہے. مکہ پاک وہ عظیم الشان شہر ہے کہ یہاں کافروں کی بھی حکومت رہی تو ظلم نہیں ہوتا تھا, یہاں پر خون ریزی نہیں ہوتی تھی. وہ اس کا اتنا مکے کا اور کعبے کا ادب کیا کرتے تھے. یہاں تک قرآن میں فرما دیا گیا جو بھی کعبے میں داخل ہوگا, مسجد الحرام میں آئے گا, رب اسے امن عطا فرما دے گا. تو جب بندہ حرم میں داخل ہو, مقصد اپنا سامان وہاں رکھے ہوٹل میں اور اس کے بعد فریش ہو اور پھر ہر قدم اس کا. ہمارے ہاں ہم لوگ جو مکے میں جاتے ہیں تو ہماری رہائشیں پاکستانیوں کی زیادہ تر باب عبدالعزیز کی طرف ہوتی ہیں. وہ یا ابراہیم خلیل روڈ پر ہوٹل ہوتا ہے یا ہجرہ روڈ پر ہوتا ہے. تو یہ وہ علاقے ہیں جس علاقے میں حضرت ابراہیم خود رہائش پذیر ہوئے ہیں. جو مسفلا محلہ ہے نا ہجرہ روڈ کی, آپ ادھر سے آئیں تو بائیں سائڈ اور جائیں تو دائیں سائڈ, یہ محلہ حضرت ابراہیم کا محلہ ہے. حضرت ابراہیم یہاں پر بستے تھے, آپ کی آل اولاد یہاں پر رہتی تھی. تو یوں سمجھیں برکتیں اور بہاروں والا محلہ. اور پھر ادھر سے ہی حضور پاک نے ہجرت کی تھی حضرت صدیق اکبر کے ساتھ. تو یہاں سے جب بندہ مسجد الحرام کی طرف چلے تو اپنے خواب و خیال میں ذوق پیدا کرے کہ میں امن کی جگہ میں داخل ہو رہا ہوں اور رب سے پھر کنیکٹ ہو جائے کہ یا اللہ اب تیرے کرم سے امن کی جگہ پر آیا ہوں تو مجھے بد امنی کا شکار نہ کرنا, مجھے تباہی کا شکار نہ کرنا, ظلم سے ہمیشہ بچا کے رکھنا. رواں رواں دعا میں مصروف ہو جائے, رواں رواں کہ یا رب تیرا وعدہ ہے کہ یہ امن کی جگہ ہے, تو آج میں امن میں آ رہا ہوں, تو مجھے اب کسی ظلم میں نہیں لوٹنا, مجھے گناہ میں نہیں لوٹنا, مجھے زیادتی میں نہیں لوٹنا. میرے لیے خیر لکھ دے, ہمیشہ کا کرم لکھ دے, ہمیشہ کا فضل لکھ دے. اور پھر باب عبدالعزیز سے جیسے ہی داخل ہو, تھوڑا سا آگے چل کے اپنے دائیں بائیں کھڑا ہو جائے, وہاں سے ڈائریکٹ کعبہ اب نظر آتا ہے.
दीवारें क्योंकि अब तामीर नहीं हो चुकी है, सारा मंजर काबे का नजर आएगा। आपकी नजरों के सामने रुकने यमानी होगा, आपकी नजरों के सामने हजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उस घर हजरत उम्मे हानी के घर की फजाएं होंगी। उस वक्त अपनी निगाह झुका के रखें, हाथ बांध लें और फिर आहिस्ता आहिस्ता निगाह उठाएं। निगाह उठाते ही जब काबे पर नजर पड़े कहें सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। ये पढ़ते हुए जितना हो सके आंखों को नम कर दें। जो रोने वाले आंसू हैं वो अल्लाह के हुजूर बहा दें, अल्लाह के हुजूर बहा दें। और वहां वाकई एक दफा मैं इसी जगह पर मुस्तजाब में बैठा था, तो वहां एक आशिक रसूल इंडिया से वो बंदा, उसकी दीवानगी ऐसी थी, वो बार बार काबे को देखता था और फिर रो के, यानी ऐसे था जैसे नल खोल दिया आंखों से, काबे को बार बार देखे। ये मैंने उसके लफ्ज अपने कानों से सुने। वो बार बार कहता अल्लाह ने मुझे काबा दिखा दिया, अल्लाह ने मुझे काबा दिखा दिया, रब ने मुझे काबा दिखा दिया। ऐसे लगता था जैसे बिछड़ा हुआ बच्चा मां की गोद में आ चुका हो। ऐ बंदा मोमिन, जिंदगी अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रही है। कैसी वो घड़ी होती है जब बंदा उस काबे पर नजर दौड़ाता है, जिस काबे को देखने पर भी रब रहमत अता करता है। कायनाते आलम में किसी पीर, फकीर, अमीर, मुशीर, वजीर, मौलवी, मुफ्ती के घर को देख के रहमत नहीं मिला करती। वो कायनाते आलम में एक ही घर है, वो काबे का घर है, वो रब का घर है, वो काबा मुशर्रफा है कि नबी पाक ने कहा बंदा कुछ ना करे, सिर्फ देखता रहे तो रब उसकी झोली में रहमत डालता रहता है। और फिर बंदा यूं हाथ उठाए और हुजूर की हदीस ज़हन में रखते हुए कि पहली नजर पर दुआ कबूल होती है, हाथ उठाए और रब से मांगे, ए अल्लाह तेरा फकीर आया है तेरे दरवाजे पर, तेरा मेहमान आया है तेरे दस्तरखान पर, तेरा भिखारी आया है तेरे दरवाजा करम पर। मौला मेरी झोली भर दे सादतों से, बरकतों से, इनायतों से, मौला मुझे कबूल कर ले। वहां दिल की धड़कन तेज हो, रोंगटे खड़े हो और बंदा महसूस करे कि मैं शहंशाहों के खल्लाके हकीकी अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में हो, और उस दरबार में हो जिसकी सखावत मिसाली, जिसका जूद मिसाली, जिसका करम मिसाली, जिसकी इनायत मिसाली, जो अता करता है तो लखों कख से जो है लख और लख से कख कर देता है, और उसकी अताएं फकीर को बादशाह बना देती हैं। और वो किसी से पूछ के अता नहीं करता, जिसको अता करता है अपनी मर्जी से अता करता है। और वहां शौक पैदा करे अल्लाह की तरफ, और फिर जितनी दुआएं मांग सकता है मांगे, बल्कि ये दुआ मांगे, अल्लाह जब भी दुआ मांगूं तू कबूल करना, अल्लाह मरते वक्त कलिमा अता करना, मौत की दहशत से बचा लेना, कब्र की वहशत से बचा लेना, कफन की तबाही से बचा लेना, मौला दुनिया आखिरत में उजड़ने से बचा लेना। अल्लाह मुझे इज्जत के साथ जिंदा रखना, मुझे इज्जत के साथ मौत देना। ये कहते कहते हिचकियां बंद जाएं तो कोई हर्ज नहीं, क्योंकि ये मकाम ही रोने का मकाम है, ये मकाम ही मांगने का मकाम है, ये मकाम ही इनायतों का मकाम है। फिर अपना कदम काबे की तरफ बढ़ाए और सीढ़ियां नीचे उतरे, फिर सीढ़ियां नीचे उतरे, फिर नीचे उतरे तो मताफ में पहुंच जाएगा। अब वहां पहुंचे जाएगा जहां हुजूर के कदम लगे हैं, जहां नबियों ने तवाफ किया है। और फिर रुकने यमानी से चलता चलता मुस्तजाब की दीवार को जो है ना वो गुजरते हुए हजर अस्वद के पास पहुंच जाएगा। हजर अस्वद की तरफ फिर मुंह करे, उम्रे के तवाफ की नीयत करे, और उसके बाद अपने हाथ उसकी तरफ करे, बिस्मिल्लाही वल्हम्दुलिल्लाही अल्लाहु अकबर कहकर अपने हाथों को चूम ले, और फिर वहां से दायां कंधा नंगा करके अकड़ते हुए वहां जो है वो तेज कदमों से अपने चक्करों को जो है वो पूरा करे, और फिर आखिरी 3 चक्कर ऐसा लगाए, और फिर आखिरी चक्कर में करीब होता होता बाबे काबा के सामने आ जाए। 7वां चक्कर पूरा करके
اب باب کعبہ پر ہو سکے تو ہاتھ رکھے، ورنہ باب کعبہ کو بھکاری کی صورت میں دیکھے، بادشاہ کے دروازے پر آنسو بہائے۔ حضرت عمر وہاں ملتزم، حجر اسود اور باب کعبہ کے جو درمیان کی دیوار ہے، حضرت عمر وہاں ہاتھ رکھ کے رو رہے تھے، حضور علیہ السلام پیچھے کھڑے تھے۔ آپ فرماتے ہیں عمر رو اور رو کہ یہ رونے کی جگہ ہے، یہاں رو اللہ کے دربار میں۔ اور باب کعبہ پر خدا کی قسم ایسا ذوق ہوتا ہے، یاد رکھیں عام مومن بادشاہ جتنا کعبے میں جا کے اس کو نہیں ملتا، عام مومن کو کعبے پہ کھڑا ہو کے وہ سب کچھ مل جاتا ہے۔ وہاں بندہ گناہوں کو یاد کر کے، اپنی کم ظرفی، اپنی کم علمی، اپنی بے عملی کو یاد کر کے اللہ کو فریاد کرے، اپنی پنجابی میں، سرائکی میں، جو بھی اس کی زبان ہے، اس میں ٹھوٹے پوٹے لفظوں سے اللہ سے کہے اے رب زندگی الجھنوں سے نکال دے، زندگی کو آسانیوں میں ڈال دے، میرے لیے راحت و آرام لکھ دے۔ وہ دعا جب دل کھول کے مانگ لے تو پھر بندہ پیچھے چلا جائے، مقام ابراہیم کی سیدھ میں جا کے نفل پڑھے، نفل پڑھ کے پھر دعا مانگے، بار بار رب سے مانگے، اور پھر وہاں سے آگے پھر صفا کی پہاڑی کی طرف چلا جائے، صفا سے سیدھا حجر اسود کو منہ کر کے پھر دعا مانگے، اور پھر وہاں سے صفا مروہ کی سعی کے 7 چکر پورے کرے، پھر 2 نفل پڑے اور اس کے بعد حلق کروائے، عورت ہے تو اپنے چٹیا کے بال کٹوائے، اور پھر رب کا شکر ادا کریں کہ ماہ رمضان میں جس نے عمرہ کیا، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اس کو رب ایسے ثواب عطا کرتا ہے جیسے اس نے مجھ محمد کے ساتھ حج کر لیا ہے، اتنی برکتیں اللہ عطا کرتا ہے۔